أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. گزشتہ سبق کی آخری آیتوں میں قوم ثمود کا ذکر آیا تھا کہ انہوں نے بھی پیغمبروں کو جھٹلایا، اور اس پر اشکال ہوا تھا کہ انہوں نے تو ایک پیغمبر کو جھٹلایا اور قرآن میں کیا آیا کہ انہوں نے پیغمبروں کو جھٹلایا. تو جواب میں نے بتلایا تھا کہ ایک پیغمبر کو بھی جھٹلانا سب پیغمبروں کو جھٹلانا ہے، کیونکہ دعوت سب کی ایک ہی ہے بھائی. تو اور قوم ثمود والوں نے پھر کیا کہا تھا، کیا ہم میں سے ہی ایک شخص جو ہے ہماری ہی جنس کا ہے، ہم ہی میں سے ہے اور اتنہا ہے، کیا ہم اس کی پیروی کریں؟ اگر ہم ایسا کریں تب تو ہم گمراہی اور جنون میں ہیں بھائی. یہ تو جنون ہے، گمراہی ہوگی ہماری اور جنون ہی ہوگا اگر ہم ایک آدمی کی پیروی کریں. آگے انہی کی بات ذکر ہو رہی ہے. اُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ، کیا ڈالا گیا ذکر کو اسی پر، یعنی کیا نازل کیا گیا ذکر کو اسی پر، ذکر کو نازل کیا گیا، مِن بَيْنِنَا ہمارے درمیان ہمارے بیچ، بل ہوا کذابٌ اشر، بلکہ وہ بڑا جھوٹا، اشر اشر متکبر بھائی، اترانے والا، شیخیاں مارنے والا بھائی. تو کیا کہتے تھے، اُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِن بَيْنِنَا، کیا ہمارے بیچ اسی پر ذکر کو اتارا گیا، اسی پر نصیحت کو نازل کیا گیا، بل ہوا کذاب اشر، بلکہ یہ تو بڑا جھوٹا ہے، اشر شیخی باز ہے، یا یہ ترجمہ کر لیں اترانے والا ہے، بلکہ یہ بڑا جھوٹا اترانے والا ہے، یہ بڑا جھوٹا ہے اترانے والا ہے، تکبر کرنے والا ہے. تو کہتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے ہم سب کے درمیان میں، اس سے اسی پر جو ہے وحی نازل ہوتی ہے، اسی پر نصیحت اترتی ہے، اور یہ پھر ہمیں سمجھاتا ہے، بلکہ یہ پیغمبر کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ بڑا جھوٹا اور متکبر ہے، اترانے والا ہے. سَيَعْلَمُونَ غَدًا مَنِ الْكَذَّابُ الْأَشِرُ، اللہ فرما رہے ہیں سَيَعْلَمُونَ غَدًا، ان قریب جان لیں گے یہ کل، مَنِ الْكَذَّابُ الْأَشِرُ، کون ہے بڑا جھوٹا اترانے والا، کون ہے بڑا جھوٹا اور اترانے والا. یہ لوگ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، یہ جان لیں گے کہ کون بڑا جھوٹا اترانے والا ہے، یعنی موت آتے ہی ان کو پتہ لگ جائے گا کہ کون بڑا جھوٹا ہے اور متکبر ہے. انا مرسل الناقۃ فتنۃ لہم، بے شک ہم بھیجنے والے ہیں اونٹنی کو، فتنۃ لہم ان کے لیے بطور آزمائش کے، انا مرسل الناقۃ فتنۃ لہم، بے شک ہم ان کی طرف اونٹنی بھیجنے والے ہیں بطور آزمائش کے، فارتقبہم پس آپ ان کا انتظار کیجئے. ارتقبہ کے کیا معنی ہوتے ہیں، انتظار کرنے کے، پس آپ ان کا انتظار کیجئے، یعنی ان کو دیکھتے رہیے، ان کو دیکھتے رہیے، واصطبر اور صبر کیجئے. انا مرسل الناقۃ فتنۃ لہم، بے شک ہم بھیجنے والے ہیں اونٹنی کو، فتنۃ لہم ان کی آزمائش کے لیے، فارتقبہم پس آپ ان کو دیکھتے رہیے، واصطبر اور صبر کیجئے. ونبئہم ان الماء قسمۃ بینہم، اور ان کو خبر دے دیجئے کہ ان الماء قسمۃ بینہم، کہ پانی ان کے درمیان تقسیم ہے. تو وہ اونٹنی بھیجی اللہ تعالی نے بھائی، پا
پہاڑ سے چٹان سے نکلی بہت بڑی اونٹنی تھی بھائی، بہت بڑی اونٹنی، اور وہ جب پانی پینے آتی تھی تو وہ ان کے جانور وغیرہ سب بھاگ جاتے تھے اس کے خوف کی وجہ سے، اتنی بڑی اونٹنی تھی بھائی. تو اللہ تعالیٰ نے پانی کی باری مقرر فرما دی کہ ایک دن وہ اونٹنی پانی پیا کرے گی اور ایک دن ان کے جانور وغیرہ یہ پانی پیئیں گے. تو اللہ فرما رہے ہیں وَنَبِّئْهُمْ، اور ان کو بتلا دیجئے، ان کو خبر دے دیجئے، اَنَّ الْمَاءَ قِسْمَةٌ بَيْنَهُمْ، کہ پانی جو ہے ان کے درمیان تقسیم ہے. كُلُّ شِرْبٍ مُحْتَضَر، شرب کہتے ہیں پانی کی باری کو بھائی. كُلُّ شِرْبٍ، ہر پانی کی باری جو ہے، مُحْتَضَر حاضر کی گئی ہے، لفظی ترجمہ محتضر اس میں مفعول ہے، حاضر کیا گیا بھائی، حاضر کیا گیا، یعنی ہر پانی کی باری جو ہے اس پر حاضر کیا جائے. کس کو حاضر کیا جائے؟ باری والے کو. کس کو؟ باری والے کو. یعنی بمحاورہ ترجمہ یہ ہوا، ہر پانی کی باری پر باری والا حاضر ہوا کرے، ہر باری پر باری والا حاضر کیا جائے، یعنی ہر باری پر باری والا حاضر ہو. کلو شرب محتضر، ہر باری والا باری پر حاضر ہو. فنادوا صاحبہم، پس پکارا انہوں نے اپنے ساتھی کو. فتعاطا، تعاطا کے معنی ہوتے ہیں ہاتھ بڑھانے کے. فتعاطا، پس اس نے ہاتھ بڑھایا. فعقارا، تو اس اونٹنی کی پونچھیں کاٹ ڈالیں. عقر کہتے ہیں بھائی پونچھیں کاٹنا. عرب وغیرہ میں جب اونٹنی کو ذبح وغیرہ کرنا ہوتا تو اس کی ٹانگ پر بھی، بعض اوقات اس کی ٹانگ پر تلوار وغیرہ مارتے، ٹانگ کاٹ ڈالتے یا اس کو سخت زخمی کر دیتے تاکہ یہ گر جائے اور آسانی سے پھر اس کو ذبح کر سکیں بھائی. تو اس کو کیا، یہ جو ٹانگ کاٹتے اور تلوار مارتے اس کو کیا کہتے ہیں اردو میں؟ پونچھیں کاٹنا. تو یہ ہے آخر بھائی. تو فتعاطا، پس ہاتھ بڑھایا. فعقارا، پس اس کو اس کی کونچیں کاٹ ڈالی ہیں، اس کی ٹانگ کاٹ ڈالی. لیکن یہاں مراد ہے قتل کرنا بھائی. کیا مراد ہے؟ قتل کرنا مراد ہے. تو شاید پہلے زخمی کیا ہو، انہوں نے کہتے ہیں پھر ایک عورت تھی ان میں قوم سمود میں، اور بدکار عورت تھی لیکن تھی بڑی مالدار، بڑے مویشی وغیرہ تھے. تو اس نے اپنے ایک آشنا کو کہا، تیار کیا کہ تم اس اونٹنی کو قتل کرو، اس کی وجہ سے تو ہم بڑی مشکل میں پڑ گئے، ایک دن اس کی باری کا ہے تو وہ اس دن ہم جانوروں کو پانی ہی نہیں پلا سکتے. تو چنانچہ اس وہ شخص کو اس نے کہا، اس کا نام روایات میں خدار آتا ہے، خدار قاف دو نقطوں والا بھائی، خدار. تو اس خدار وہ تیار ہوا اور پھر اس نے کہتے ہیں آ کر اس اونٹنی کو قتل کر ڈالا. تو اسی کا ذکر ہے یہاں پر. فنادوا صاحبہم، تو پس پکارا انہوں نے اپنے ساتھی کو. کون تھا ساتھی، کیا نام تھا؟ خدا. فتعاطا، پس اس نے ہاتھ بڑھایا. مفعول محذوف ہے بھائی، ہاتھ بڑھایا اس اونٹنی کی طرف، یا ہاتھ بڑھایا تلوار کی طرف. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو تلوار کی طرف ہاتھ بڑھایا یا اونٹنی کی طرف ہاتھ بڑھایا. فعقارا، بس اس کو قتل کر دیا. میں نے بتایا یہاں کیا مراد ہے، آخر سے قتل مراد ہے بھائی. فنادوا صاحبہم فتعاطا فعقارا، پس پکارا انہوں نے اپنے رفیق کو، اپنے ساتھی کو. فتعاطا، پس اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا. فعقارا، پس اس کو قتل کر ڈالا. فکیف کان عذابی و نذر، پس کیسا تھا میرا عذاب و نذری، اور میرا ڈرانا. یہاں یا حذف ہے بھائی، را کا کسرہ بتلا رہا ہے. فکیف کان عذابی و نذر، پس کیسا تھا میرا عذاب اور میرا ڈرانا. اللہ تعالی
مختلف واقعات ذکر فرما رہے ہیں اور بطور عبرت کے، یعنی تاکہ یہ مشرکین اس سے عبرت پکڑیں، ہر واقعے کے بعد اللہ فرما رہے ہیں فکیف کان عذابی و نذر، انا ارسلنا علیہم صیحتا واحدۃ فکانوا کہشیم المحتضر، بے شک ہم نے بھیجی ان پر ایک چیخ، صیحہ کسے کہتے ہیں؟ چیخ کو، فرشتے نے چیخ ماری زور سے، انا ارسلنا علیہم صیحتا واحدۃ، بے شک ہم نے ان پر بھیجی ایک چیخ، فکانوا کہشیم المحتضر، حشیم کہتے ہیں بھوس کو بھائی، بھوس اور چورا بھائی، چورا، حشیم کا کیا معنی؟ بھوس اور چورا، محتضر باڑ لگانے والا، باڑ بنانے والا بھائی، جن کے مویشی اور جانور ہوتے ہیں انہوں نے مویشیوں کا احاطہ بنایا ہوتا ہے بھائی، اور اس کے ارد گرد عموماً کیا لگاتے ہیں؟ جھاڑیاں کانٹے وغیرہ لگا کر مویشیوں کا ایک باڑا بنا لیتے ہیں، اس کو کہتے ہیں حظیرتن بھائی، کیا کہتے ہیں؟ حظیرتن، وا کے ساتھ، تو حظیرتن اس باڑے کا نام ہوا، وہ جو باڑ لگائی، باڑا بنایا، اور اس باڑ کو بنانے والا اس کو کیا کہیں گے؟ محتضر، محتضر بھائی، باڑ بنانے والا، تو کہشیم المحتضر، جیسے کہ باڑ لگانے والے کا بھس ہوتا ہے یا باڑ لگانے والے کا چورا ہوتا ہے بھائی، وہ جب باڑ لگاتا ہے، کانٹے اور شاخیں وغیرہ لگا رہا ہے، تو اس سے کچھ ٹکڑے وغیرہ اطراف میں گرتے رہتے ہیں بھائی، ان جھاڑیوں کے، یہ ہے حشیم بھائی، وہ جو ٹکڑے اور بھوس گرتا جا رہا ہے دونوں اطراف میں، یہ کیا ہے؟ حشیم ہے، تو یہ مراد ہے، جیسے باڑ لگانے والے کا بھوس، یعنی جو وہ بناتے ہوئے اس سے جو بھوس گرا ہے، اس کی طرح ہم نے اس کی طرح یہ لوگ ہو گئے، جیسے وہ بکھرا پڑا ہوتا ہے، گرا ہوتا ہے، اسی طرح یہ قوم سمود والے بھی، فرشتے نے چیخ ماری، اسی طرح سب مر گئے، اسی طرح بکھرے پڑے تھے، یا یہ مراد ہے کہ جب وہ باڑ جو ہے ذرا پرانی ہو جاتی ہے، اس سے ٹکڑے گرتے ہیں اور جانوروں کے پاؤں تلے روندے جاتے ہیں، تو وہ بھوس بن جاتا ہے، چورا بن جاتا ہے بھائی، مانا سمجھ میں آ گیا بھائی، یہ ہے حشیم المحتضر بھائی، حشیم المحتضر، انا ارسلنا علیہم صیحتا واحدۃ، بے شک ہم نے ان پر ایک چیخ بھیجی، فکانوا کہشیم المحتضر، پس وہ ہو گئے کس کی طرح؟ باڑ لگانے والے کے بھوس کی طرح، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، اور تحقیق ہم نے آسان کر دیا قرآن کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے، فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، پس کیا ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا؟ كَذَّبَتْ قَوْمُ لُوطٍ بِالنُّذُرِ، جھٹلایا قوم لوط نے ڈرانے والوں کو، بن نظر جمع ہے کس کی؟ نظر جمع ہے نذیر، ڈرانے والے یعنی پیغمبر، کذبت قوم لوط بن نظر، جھٹلایا قوم لوط نے پیغمبروں کو، ڈرانے والوں کو، انا ارسلنا علیہم حاصبا، بے شک ہم نے بھیجی ان پر پتھروں کی آندھی بھائی، پتھروں کی آندھی، حاصب وہ ہوا جس میں پتھر ہوں بھائی، کنکر ہوں، انا ارسلنا علیہم حاصبا الا آل لوط، بے شک ہم نے بھیجی ان پر پتھروں کی آندھی، الا آل لوط، سوائے آل لوط کے، سوائے لوط کے، لوط کی آل کے، یعنی ان کے گھر والوں کے، نجیناہم بسحر، نجات دی ہم نے ان کو بسحر، سحر کے وقت بھائی، سحر یاد رکھیے وہ وقت ہے جس وقت صبح کی روشنی اندھیرے کے ساتھ ملی ہوئی ہو بھائی، یعنی کچھ معمولی سی روشنی ہو اور کچھ اندھیرا ہو بھائی، تو یہ ہے سحر بھائی،
تو نجیناہم بسحر، ہم نے ان کو نجات دی سحر کے وقت، بھئی سویرے. تو اللہ فرماتے ہیں ہم نے ان پر پتھروں کی آندھی بھیجی، الا آل لوط، سوائے کس کے؟ آل لوط کے، یعنی لوط کے گھر والے، لوط کی پیروی کرنے والے ان کے گھر والے. بھائی تو نجیناہم، ان کو ہم نے نجات دی، جو لوط کے گھر والے تھے ان کو ہم نے نجات دی. بسحر، کس وقت؟ سحر کے وقت. بھائی نعمت من عندنا، بطور ان نعمت کے ہماری طرف سے، بطور انعام کے، یہ ہم نے ان کو نجات دی بطور انعام کے، انہوں نے، یہ ہم پر ایمان لانے والے تھے تو ہم نے بطور انعام کے ان کو نجات دی اور باقی سب کو تباہ کر دیا. نجیناہم بسحر نعمت من عندنا، نجات دی ہم نے ان کو سحر کے وقت بطور انعام کے اپنی طرف سے، یا یوں ترجمہ کر لیں بطور فضل کے اپنی طرف سے. کذالک نجزی من شکر، اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں من شکر، جو شکر ادا کرتا ہے، جو شکر گزار ہوتا ہے. ولقد انذرہم بطشتنا فتماروا بالنذر، اور تحقیق انذرہم، ڈرایا تھا ان کو، تحقیق ان کو یعنی حضرت لوط علیہ السلام نے ڈرایا تھا ان کو، یعنی اپنی قوم والوں کو. ولقد انذرہم، اور تحقیق حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم والوں کو ڈرایا تھا، بطشتنا، ہماری پکڑ سے، فتمارو، بس انہوں نے جھگڑا کیا، بن نذر، کس کے ساتھ؟ ڈرانے والوں کے ساتھ. تو انہوں نے جھگڑا کیا ڈرانے والوں، یعنی اس میں بحث و مباحثہ کرنے لگے اور تسلیم نہیں کرتے تھے، ہر بات کو انکار کرتے تھے. وَلَقَدْ رَاوَدُوهُ عَنْ ضَيْفِهِ، اور تحقیق انہوں نے رَاوَدُوهُ، راودا یراویدو مراودتن کے معنی ہوتے ہیں کسی کو دھوکہ دینا، دھوکہ دے کر کسی بات پر آمادہ کرنا. راودا یراویدو کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ کسی کو دھوکہ دے کر کسی بات پر آمادہ کرنا، تیار کرنا کسی بات پر. تو یہ فرشتے آئے تھے بھائی حضرت لوط علیہ السلام کے پاس. بھائی واقعہ پیچھے بھی ذکر ہو چکا کہ پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بچھڑا پکا کر ان کے سامنے پیش کیا کھانے کے لیے، یہ کھا نہیں رہے تھے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اس پر ڈرے دل میں کہ معلوم نہیں یہ کون لوگ ہیں، نقصان پہنچانا چاہتے ہیں یا کیا کہ کھانا نہیں کھا رہے. تو پھر انہوں نے بتلایا کہ ہم فرشتے ہیں، ہمیں اللہ نے بھیجا ہے اور آپ کو بیٹے کی خوشخبری دینے آئے ہیں، یعنی اسحاق علیہ السلام کی خوشخبری دی انہوں نے. اور یہ بھی بتلایا کہ ہم قوم لوط کو تباہ کرنے کے لیے بھیجے گئے ہیں، قوم لوط کو. چنانچہ وہ آئے بھائی لوط علیہ السلام کے پاس آئے وہ فرشتے، اور وہ حسین و جمیل نوجوانوں کی صورت میں تھے. تو ان کی قوم جو تھی قوم لوط میں، وہ مردوں کے ساتھ بدکاری کرتے تھے اور اس پر ذرہ برابر بھی ان کو شرمندگی نہیں تھی، بلکہ فخر کیا کرتے تھے اس پر بھائی. تو ان کو اب یہ جب فرشتے آئے، حضرت لوط علیہ السلام بڑے پریشان ہوئے کہ میری قوم والے تو بڑے بدکار ہیں اور یہ میرے مہمان آئے ہیں، کہیں یہ میری مہمانوں کو تکلیف نہ پہنچائیں اور میری بے عزتی نہ کریں. تو مہمانوں کو گھر میں چھپا لیا. ادھر جو بیوی تھی وہ ان کے قوم والوں کے ساتھ ملی ہوئی تھی، اور اس نے جا کر ان قوم والوں کو خبر دے دی کہ اس طرح کے مہمان آئے ہیں. قوم والے سارے جمع ہو گئے. اندازہ لگائیے مولانا ان لوگوں کی جرت کا اور گناہ پر دیدہ دلیری کا اندازہ تو لگائیے. ساری بستی والے جمع ہو کر آگئے کہ وہ مہمان ہمارے حوالے کرو، مہمان کیا کرو؟ ہمارے حوالے کرو. بھائی حضرت لوط علیہ السلام سے ان کی بحث و تکرار بھی ہوئی، اور تو وہ حضرت لوط علیہ السلام کو تیار کر رہے کہ بس مہمان جیسے بھی ہمارے حوالے کرو. اور پھر کہتے ہیں اللہ نے ان کو اندھا کر دیا. بھائی اندھا کر دیا، ان کو کچھ دکھائی ہی نہیں دے رہا تھا.
اندھے ہو گئے لیکن عقل پھر بھی نہیں آئی، پھر بھی دھمکیاں دیتے ہوئے چلے گئے کہ صبح آ کر ہم آپ کو دیکھیں گے، صبح آ کر دیکھیں گے آپ کو، اور پھر ان کو تباہ و برباد کر دیا گیا سحر کے وقت. حضرت لوط علیہ السلام اور ان کے گھر والے جو ہیں صبح کے وقت سحر کے وقت اللہ نے ان کو بچایا، ان کو بستی سے نکال لیا اور ان پر عذاب آ گیا، بھئی ان سب کو تباہ و برباد کر دیا گیا. تو یہ اسی کا ذکر ہے. وَلَقَدْ رَاوَدُوهُ، اور تحقیق راودوہ انہوں نے آمادہ کیا حضرت لوط علیہ السلام کو، ان کو تیار کیا، یا یہ ترجمہ کر لیں انہوں نے پھسلایا حضرت لوط علیہ السلام کو. عن ضیفہ، اس کے مہمانوں کے بارے میں انہوں نے پھسلایا. راودوہ، ہا ضمیر کس کو راجع ہے؟ حضرت لوط علیہ السلام کو. انہوں نے پھسلایا حضرت لوط علیہ السلام کو. عن ضیفہ، اس کے مہمانوں کے بارے میں. فطمسنا اعینہم، بس ہم نے مٹا دیا ان کی آنکھوں کو. فطمسنا اعینہم، ہم نے کیا کیا؟ ان کی آنکھوں کو مٹا دیا، یعنی ان کو اندھا کر دیا. بعض مفسرین لکھتے ہیں کہ ان کی آنکھیں اللہ نے اس طرح مٹا دیں کہ آنکھوں کے گڑھے ہی ختم ہو گئے، چہرے کے ساتھ برابر ہو گئی وہ جگہ، بھائی چہرے کے ساتھ وہ جگہ برابر ہو گئی. اور بعض نے لکھا کہ نہیں، اللہ نے ان کے آنکھوں کے آگے پردے ڈال دیے، وہ حضرت علیہ السلام کے گھر میں بھی داخل ہوئے، پورا گھر چھان مارا انہوں نے، لیکن اللہ نے ان کو اندھا کر دیا تھا، مہمان ان کو دکھائی ہی نہ دیے اور پھر نکل کر چلے گئے بھائی، اور دھمکیاں دیتے ہوئے کہ صبح ہم دیکھ لیں گے آپ کو. فطمسنا اعینہم، پس ہم نے مٹا دیا ان کی آنکھوں کو. فذوقوا عذابی ونذر، بس چکھو تم میرے عذاب کو اور میرے ڈرانے کو. وَلَقَدْ صَبَّحَهُمْ بُكْرَةً عَذَابٌ مُسْتَقِرٌ. وَلَقَدْ صَبَّحَهُمْ، اور تحقیق البتہ صَبَّحَ، صبح آیا، ہم ان پر، بُكْرَةً سویرے، صبح کس وقت آیا عذاب؟ سویرے بھائی، صبح تو عام ہے نا، دیر سے بھی ہو پھر بھی صبح ہے، اور بکرتن کیا ہے؟ خاص ہے، یعنی سویرے سویرے. وَلَقَدْ صَبَّحَهُمْ بُكْرَةً، اور تحقیق البتہ آ پڑا صبح سویرے ان پر. عذاب مستقر، ایسا عذاب جو ان ٹھہرنے والا تھا، ان پر ٹھہرنے والا تھا، باقی رہنے والا تھا. وَلَقَدْ صَبَّحَهُمْ بُكْرَةً عَذَابٌ مُسْتَقِرٌ، اور تحقیق صبح سویرے آ پڑا ان پر رہنے والا عذاب، یہ یوں کہیں دائمی عذاب بھائی، آ پڑا ان پر صبح سویرے دائمی عذاب. فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرِ، پس چکھو میرا عذاب اور میرے ڈرانے کو. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور تحقیق ہم نے آسان کر دیا قرآن کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے، پس کیا ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا. وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ النُّذُرُ، اور تحقیق آئے فرعون کی آل کے پاس، فرعون کی متبعین کے پاس، ان کے اتباع کرنے والوں کے پاس، النُّذُر ڈرانے والے، اور تحقیق آئے آل فرعون کے پاس، فرعون کے متبعین کے پاس، النُّذُر ڈرانے والے. کذبوا بآیاتنا کلھا، جھٹلایا انہوں نے ہماری ساری نشانیوں کو، جو جو نشانیاں ہم نے بھیجی پہلے ذکر ہو چکا، کئی اللہ نے ان پر عذاب بھیجے، مینڈکوں کا عذاب تھا، اور اسی طرح ٹڈیوں کا عذاب تھا، اور اسی طرح خون کا عذاب تھا وغیرہ بھائی، اور اسی طرح تو یہ سب یہ نشانیاں تھیں، اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام عصا ڈالتے وہ اژدہا بن جاتا، اسی طرح وہ ہاتھ بغل میں سے نکالتے تو وہ انتہائی روشن اور چمکدار ہوتا. تو یہ اللہ فرما رہے ہیں کذبوا بآیاتنا کلھا، انہوں نے جھٹلایا ہماری سب نشانیوں کو، یعنی سارے معجزوں کو، موسیٰ علیہ السلام کے سارے معجزوں کو انہوں نے جھٹلایا.
فَأَخَذَنَاهُمْ پس ہم نے ان کو پکڑ لیا، اخذ عزیز مقتدر، کیسی پکڑ؟ اخذ عزیز زبردست کی پکڑ، مقتدر قدرت والے، زبردست قدرت والے کی پکڑ ہم نے ان کو پکڑ لیا، زبردست قدرت والے کی پکڑ ان کو پکڑ. کذبوا بآیاتنا کلھا فأخذناهم أخذ عزیز مقتدر، جھٹلایا انہوں نے ہماری ساری نشانیوں کو تو ہم نے ان کو زبردست قدرت والے کی پکڑ پکڑ لیا. اکفارکم خیر من اولائکم ام لکم براءۃ فی الزبر، کیا تمہارے کفار بہتر ہیں ان سے؟ اولائکم، بھائی یہ کم کیا چیز ہے؟ یہ حرفیہ خطابیہ ہے، یہ بات پہلے بیان ہو چکی. ذالکا، ذالکما، ذالکم، یہ جو کاف آخر میں ہے یہ حرفیہ خطابیہ ہے، نحو میں آپ پڑھ چکے ہوں گے. یہ صرف اتنا بتلاتا ہے کہ مخاطب ایک ہے، دو ہیں یا تین ہیں، مذکر ہیں یا مؤنث. زید کی طرف اشارہ کر رہے ہیں اور مخاطب ایک مذکر ہے، ایک مرد ہے، تو کیا کہیں گے؟ ذالکا زید. اس کاف نے کیا بتلایا؟ آپ کس کو اشارہ کر کے بتلا رہے ہیں؟ ایک مذکر مرد کو. کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ زید کی. اگر دو آدمیوں کو زید کی طرف اشارہ کر کے زید دکھا رہے ہیں تو پھر آپ یوں کہیں گے ذالکما زید، ترجمہ وہی ہوگا، وہ زید ہے، اور ذالکم زید. اگر تین یا زیادہ مرد ہیں تو پھر کیا کہیں گے؟ یہ آپ کے سامنے کھڑے ہیں، دور زید ہے، آپ زید کی طرف اشارہ کر کے کیا کہتے ہیں؟ ذالکم زید، اور ترجمہ وہی ہوگا، وہ زید ہے. تو کم نے صرف کیا بتلایا؟ آپ کے مخاطب جن سے آپ اس وقت بات کر رہے ہیں اور جن کو زید کی طرف اشارہ کر کے زید دکھلا رہے ہیں وہ کتنے لوگ ہیں؟ تین. اور اگر ایک مؤنث ہو تو کیا کہیں گے؟ ذالک زید. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اللہ فرما رہے ہیں یہ مشرکین مکہ سے، اکفارکم خیر من اولائکم ام لکم براءۃ فی الزبر، کیا تمہارے کفار بہتر ہیں ان سے؟ کیا تمہارے کفار، وہ کفار، ان کے ہم واقعات ذکر کرتے چلے جا رہے ہیں، کس طرح ہم نے کس کس قوم کو تباہ و برباد کر دیا، کتنی زوراور قومیں تھیں، کتنی طاقت والی قومیں تھیں، لیکن ہم نے جب انہوں نے ہمارے احکامات سے روگردانی کی ہم نے ان کو تباہ و برباد کر دیا. تو کیا تمہارے کفار جو ہیں، تم میں سے جو کفر کرنے والے ہیں، یہ کیا ان سے بہتر ہیں؟ ام لکم براءۃ فی الزبر، یا تمہارے لیے معافی ہے صحیفوں کے اندر جو تم بے فکر ہو اور دعوت کو قبول نہیں کر رہے، توحید کی طرف نہیں آ رہے، تو تمہارا کیا خیال ہے؟ تم اس عذاب سے بچ جاؤ گے؟ کیوں بچ جاؤ گے؟ کیا تم ان سے بہتر ہو؟ یا تمہارے لیے پچھلے صحیفوں میں کوئی معافی اللہ کی طرف سے نازل ہوئی ہے کہ تم پر عذاب نہیں آئے گا؟ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اکفارکم خیر من اولائکم، کیا تمہارے کفار جو ہیں وہ بہتر ہیں ان سے؟ ام لکم براءۃ فی الزبر، یا تمہارے لیے کوئی معافی ہے فی الزبر صحیفوں کے اندر؟ ام یقولون نحن جمیع منتصر، کیا یہ کہتے ہیں نحن جمیع کہ ہم ایک جماعت ہیں، منتصر بدلہ لینے والے، کیا لوگ یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم ایک بڑی جماعت ہیں منتصر جو بدلہ لے لیں گے، ہم بدلہ، ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، کیا ان کا یہ خیال ہے؟ ام یقولون نحن جمیع منتصر، کیا یہ کہتے ہیں کہ ہم ایک جمعیت ہیں بدلہ لینے والے، ہم ایک جماعت ہیں بدلہ لینے والے؟ سیحزم الجمع ویولون الدبر، سیحزم الجمع، عن قریب شکست دیے جائیں گی، شکست دی جائے گی الجمع، یہ جماعت، یہ جو جمعیت ہے، عن قریب ان کو شکست دی جائے گی، ان کو شکست ہوگی، ویولون الدبر، اور یہ پشت پھیریں گے، پشت پھیر کر بھاگیں گے. سیحزم الجمع ویولون الدبر،
ان قریب شکست کھائیں گے، شکست کھائے گی یہ جمعیت اور یہ پشت پھیر کر بھاگیں گے. بل الساعت موعدهم والساعت ادھا وامر، بلکہ قیامت جو ہے موعدهم ان کے وعدے کا وقت ہے، بلکہ قیامت ان کے وعدے کا وقت ہے، ہم نے ان سے وعدہ کر رکھا ہے قیامت میں ہم ہر ایک کا حساب لیں گے. بل الساعت موعدهم، بلکہ قیامت جو ہے ان کے وعدے کا وقت ہے. والساعت ادھا وامر، اور قیامت جو ہے ادھا بڑی سخت ہے، وامر اور بڑی کڑوی ہے. ادھا داہیتن سے اس میں تفصیل ہے بھائی، داہیتن سے، تو داہیتن مصیبت بھائی، ادھا بڑی مصیبت، امر مرن سے ہے، کڑوے کو کہتے ہیں، امر بہت کڑوی. والساعت ادھا و امر، اور قیامت بڑی سخت اور بڑی کڑوی ہے. ان المجرمین فی ضلال و سعر، بے شک مجرم فی ضلال گمراہی میں ہیں، و سعر اور جنون میں ہیں. ان المجرمین فی ضلال و سعر، یقیناً مجرم جو ہیں گمراہی میں اور جنون میں ہیں. سعر کا لفظ پہلے بھی گزرا تھا، کیا معنی تھا؟ جنون بھائی. یقیناً مجرم گمراہی میں اور جنون میں ہیں. اللہ فرما رہے ہیں یہ گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں، بلکہ جنون میں یہ لوگ پڑے ہوئے ہیں، ان کی عقلیں کام نہیں کر رہی، اتنی واضح بات ان کو سمجھ میں نہیں آ رہی، اور اتنی قومیں تباہ و برباد کی گئیں اور ان کو بھی ان کی خبریں پہنچ چکی ہیں، ان کی خبریں انہیں پہنچ چکی ہیں اور ان کے کھنڈرات اور الٹی ہوئی بستیاں یہ دیکھ چکے ہیں، اس کے باوجود ان کو عبرت نہیں ہوتی. یوم یسحبون فی النار علی وجوہہم، یوم یسحبون، جس دن کی یہ گھسیٹے جائیں گے، یسحبون گھسیٹے جائیں گے، یوم یسحبون جس دن کی یہ گھسیٹے جائیں گے، فی النار آگ میں، علی وجوہہم چہروں کے بل، جس دن یہ لوگ آگ میں چہروں کے بل گھسیٹے جائیں گے. ذوقوا مس سقر، چکھو تم، سقر جہنم کا نام ہے بھائی. مس کا معنی چھونا، چھونا. ذوقوا مس سقر، چکھو تم جہنم کے چھونے کو، جہنم کے چھونے کو چکھو تم لوگ، یہ ان سے کہا جائے گا جہنم میں ڈال کر. انا کل شیئن خلقناہ بقدر، بے شک ہر چیز جو ہے، خلقناہ بقدر، ہم نے اس کو پیدا کیا ہے ایک اندازے سے، بے شک ہر چیز، خلقناہ بقدر، ہم نے اس کو ایک اندازے سے پیدا کیا ہے. یاد رکھیے یہ کل شیئن، کل شیئن، یہ ماؤز میرا عاملہ علی شریطۃ التفسیر کی قبیل سے ہے. اس کے بعد ایک فعل ہے جو اسی کی ضمیر میں مشغول ہے، وہ اس کو نصب نہیں دے سکتا، تو اس سے پہلے ایک اور خلقنا محذوف ہے، اور یہ آگے آنے والا خلقنا اسی خلقنا محذوف کی تفسیر ہے بھائی، اسی کو بیان کر رہا ہے. کل شیئن خلقناہ بقدر، ہم نے ہر چیز کو ایک اندازے سے پیدا کیا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ یوں ترجمہ کریں بھائی، کیا ہوا کلام، کس طرح ہوا؟ خلقنا کل شیئن خلقناہ بقدر، جی تو یوں ترجمہ کیجئے، ہم نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے بقدر، ایک اندازے سے. انا کل شیئن خلقناہ بقدر، بے شک ہم نے ہر چیز کو ایک اندازے سے پیدا کیا ہے. وما امرنا الا واحدۃ کلمح بالبصر، اور نہیں ہوتا ہمارا حکم، الا واحدۃ مگر ایک ہی، ہمارا حکم ایک ہی ہوتا ہے، کلمح بالبصر. لمح کا معنی ہے نگاہ ڈالنا، نظر کرنا،
کلمح بالبصر، آنکھ سے نظر ڈالنا، یعنی مراد یعنی اردو میں بامحاورہ ترجمہ پلک جھپکنا، بھائی پلک جھپکنا، کلمح بالبصر جیسے کہ پلک جھپکنا، وما امرنا الا واحدۃ کلمح بالبصر، اور نہیں ہوتا ہمارا حکم مگر ایک ہی جیسے کہ پلک جھپکنا، یعنی پلک جھپکنے کی طرح ہوتا ہے ہمارا حکم، فوراً ہو جاتا ہے جو ہم حکم کرتے ہیں. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَكُمْ، اور تحقیق ہم نے ہلاک کیا أَشْيَاعَكُمْ، اشیاء جمع ہے شیعتن کی، شیعتن جماعت ایک طریقے والے جو ہیں، اور تحقیق ہم نے ہلاک کیے أَشْيَاعَكُمْ تمہارے طریقے والے، فَحَلْ مِن مُدَّكِر پس کیا ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَكُمْ فَهَلْ مِن مُدَّكِر اور تحقیق ہم ہلاک کر چکے ہیں تمہارے طریقے والوں کو، یعنی تمہارے طریقے والے بہت سوں کو ہم ہلاک کر چکے ہیں، فَهَلْ مِن مُدَّكِر پس کیا ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا. وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُر وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ ہر وہ چیز جو انہوں نے کی، ہر وہ کام جو انہوں نے کیا، فی زبر صحیفوں میں ہے، یعنی ان نامہ اعمال میں درج کیا جا چکا ہے ان کے. کل شیئن فعلوہ فی زبر ہر چیز جو انہوں نے کی ہے، فی زبر کس میں ہے؟ صحیفوں میں ہے. کل شیئن موصوف ہے، فعلوہ اس کی صفت ہے، ہر ایسی چیز فعلوہ جو انہوں نے کی، نکرہ کے بعد فعل آیا نا، اور نکرہ کے بعد فعل آیا تو اس کی کیا بنتا ہے؟ صفت. ہر چیز جو انہوں نے کی ہے، فی زبری کس کے اندر ہے؟ صحیفوں میں ہے. تو فی زبر جو ہے اس کو خبر بنایا بھائی، خبر، اور یہ جار مجرور متعلق ہوتا ہے ہمیشہ، تو اس کا معلوم ہوا اس کا متعلق محذوف ہے. کل شیء فعلوہ ثابت فی الزبر وہ ثابت ہے کس کے اندر؟ صحیح. اس کو فعلو سے متعلق نہیں کرنا بھائی، جار مجرور پڑھا ہے یا نہیں بھائی؟ کتنی چیزوں سے متعلق ہوتے ہیں، فعل سے بھی متعلق ہو سکتے ہیں، صفت کے صیغوں سے بھی متعلق ہو سکتے ہیں. تو یہ فعل یہاں موجود ہے، آپ اس سے نہ جوڑیں بھائی، اس سے جوڑیں گے تو معنی خراب ہو جائے گا، کیونکہ فی آتا ہے ظرفیت کے لیے، تو اگر جوڑ دیں گے تو کیا معنی ہوگا؟ فعلوہ فی الزبر انہوں نے کیا، فی الزبر کہاں پر کیا؟ صحیفوں میں، تو ان کے فعل کا محل کیا بن جائے گا؟ صحیح. ضربت فی الدار کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ میں نے پٹائی کی، اور یہ پٹائی کس جگہ پر کی ہے؟ گھر میں کی ہے. تو یہ فی زبر یہ ظرف بن جائے گا اگر آپ فعلو سے جوڑیں گے. اس کا مطلب ہے ہر کام جو انہوں نے کیا ہے کس جگہ پر جا کر کیا ہے؟ صحیفوں میں جا کر کیا. حالانکہ یہ معنی تو نہیں ہے، صحیفوں میں تو درج ہے، کیا انہوں نے دنیا میں ہے، تو لہذا اس کو فعلو سے نہیں جوڑنا بھائی. تو کل شیء فعلوہ فی الزبر ہر چیز جو انہوں نے کی ہے، فی الزبر صحیفوں میں ہے. اور اوپر آیا تھا انا کل شیء خلقناہ بقدر، وہاں بھی اسی طرح کل شیء آیا اور اس کے بعد فعل آیا. نیچے جو آیا کل شیء اس کو میں نے کیا بتلایا؟ کیا ہے؟ موصوف. اور فعلو کو اس کے لیے کیا بنایا؟ صفت. ہر ایسی چیز جو انہوں نے کی ہے، یعنی ہر ایسا کام جو انہوں نے کیا ہے، فی الزبر کس کے اندر ہے؟ صحیح. لیکن اوپر موصوف صفت والی ترکیب نہیں کر سکتے بھائی، موصوف صفت والی ترکیب نہیں، وہاں بھی معنی خراب ہوگا. کیسے؟ یہاں تو خیر اعراب نصب ہی ہے بھائی، نصب ہی ہے، اس سے ہی پتا چل رہا ہے کہ یہ مفعول ہے خلقنا فعل محذوف کے لیے، فعل محذوف کے لیے، تو یہاں یہ مفعول ہے. لیکن اگر یہ اس کو اسی طرح مرفوع پڑا جاتا
اور یہ خلقنا کو کیا کیا جائے، صفت بنایا جائے، تو کیا ترجمہ ہوگا؟ ہر وہ چیز جسے ہم نے پیدا کیا ہے، بقدر، وہ ایک اندازے سے ہے۔ اس کا تو مطلب یہ نکلا کچھ ایسی بھی چیزیں جن کو اللہ نے پیدا نہیں کیا، حالانکہ یہ معنی تو درست نہیں ہے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی۔ تو جن قراتوں میں کل شیء خلقناہ بقدر آیا ہے، وہاں پر بھی موصوف صفت والی ترکیب نہیں کرنی، بلکہ کیا کرنا ہے، یہ پھر خلقناہ بقدر کو پھر اس کی خبر بنائیں گے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ، اور ہر چھوٹی چیز، وَكَبِيرٍ اور بڑی چیز، مستطر لکھی گئی ہے، ہر چھوٹی بڑی بات لکھی گئی ہے، ہر چھوٹا بڑا گناہ لکھا گیا ہے۔ اِنَّ الْمُتَّقِينَ فِي جَنَّاتٍ وَنَهَرٍ، یقیناً متقی جو ہیں باغات میں اور نہروں میں ہوں گے، فی مقعد صدق، سچائی کی بیٹھک میں ہوں گے، عند ملیک مقتدر، ایک کس کے پاس، ملیک، یہ مبالغے کے لیے ہے، یا اس کے اندر بھائی مبالغے کا صیغہ ہے، ایک ہے ملک، ملک، ملک کا معنی بادشاہ، اور ملیک کا معنی اے عظیم بادشاہ، جس کی سلطنت بڑی عظیم ہو بھائی، عظیم سلطنت والا بادشاہ، تو یہ مبالغے کا صیغہ ہے، تو یہ یا جو ہے مبالغے کے لیے بڑھائی گئی بھائی۔ ملیک مقتدر، مقتدر قدرت والا، عظیم سلطنت والا بادشاہ، مقتدر جو قدرت والا ہے۔ تو مقعد بیٹھنے کی جگہ، فی مقعد صدق، سچائی کی بیٹھنے، یعنی سچائی کی بیٹھک بھائی، سچائی کی بیٹھ، یہ لفظی ترجمہ کیا میں نے، مراد ہے عمدہ جگہ میں ہوگا، عمدہ مقام میں ہوں گے، عمدہ بیٹھنے کی جگہ میں ہوں گے، فی مقعد صدق، عمدہ جگہوں میں ہوں گے، عند ملیک مقتدر، ایک ایسے بادشاہ کے پاس، مقتدر جو قدرت والا ہے۔ بے یقین المتقین فی جنات و نہر، یقینا متقی جو ہیں باغات اور نہروں میں ہوں گے، فی مقعد صدق، عمدہ جگہوں میں، عند ملیک مقتدر، ایک ایسے بادشاہ کے پاس جو قدرت والا ہے، یعنی اللہ بھائی۔ ان المتقین فی جنات و نہر، بے شک متقی جو ہیں وہ باغات اور نہروں میں ہوں گے، فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، عمدہ جگہ میں ہوں گے قدرت والے بادشاہ کے پاس۔ چلیے بس، ہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔